वो बरौनी गेट को किसी की जरूरत न थी कि अबूर कर जाए, घर के चिराग नहीं घर को आग लगा थी। आप यकीन जानिए कि यहाँ पे लोहे के राडों से इस तरह हमला किया गया है, इस तरह तहस नहस इस बिल्डिंग को करने के इरादे से कुछ सियासी बलवाई अंदर आ घुसे कि लगता है वो उन्होंने अपनी जिंदगी में ये सोच लिया था कि मसल्ला अफवाज के ऊपर ही हमला करना है। यहाँ पर लगी हुई अलमारियां, यहाँ का फानूस जो इस वक्त एक हैबत का मंजर पेश कर रहा है, नाज़रीन ये सब कुछ चंद शरपसंद अफराद ने अपने नापाक अज़ाइम को सामने रखते हुए खाक सर कर दिया, चला दिया। ये लोहे के राड मार मार के ये पंखों को किस तरीके से तोड़ दिया गया है। नाज़रीन कोर कमांडर हाउस यानी कि जिना हाउस के अंदर के दरवाजे पर मैं इस वक्त इस चौखट पर खड़ा हूँ। वो बरौनी गेट को किसी की जरूरत न थी कि अबूर कर जाए, घर के चिराग नहीं घर को आग लगा थी। आइए नाज़रीन आप देखिए, ये अब बिल्डिंग के वो हिस्से हैं, ये वो लाइब्रेरी है जहाँ पर कमांडर साहब खुद भी बैठा करते थे, अपना ऑफिस भी सजाया करते थे, अपना ऑफिस भी लगाया करते थे। ये जलकर मुकम्मल तौर पे खाकसर हो चुकी है। आप यकीन जानिए कि यहाँ पे लोहे के राडों से इस तरह हमला किया गया है, इस तरह तहस नहस इस बिल्डिंग को करने के इरादे से कुछ सियासी बलवाई अंदर आ घुसे कि लगता है वो उन्होंने अपनी ज़िंदगी में ये सोच लिया था कि मसल्ला अफवाज के ऊपर ही हमला करना है। मैं बड़ा हैरान होता हूँ, बल्कि तशवीश में मुब्तला हो जाता हूँ कि और भी बहुत ही सिविल इदारे थे, आप एहतजाज करते चले, जो मौजूदा हालात में हम देखते हैं कुछ बसें जला देते, कुछ तोड़ फोड़ छोटी मोटी लाइटें तोड़ देते, पूरे पाकिस्तान की इज़्ज़त और नमूस के ऊपर इस तरह जाहिलाना तरीके से हमला। ये ना सिर्फ हैरत अंगेज़ बात है, बल्कि ये खून के आंसू रुला देने वाली दास्तान भी है। अगर मेरा कैमरामैन उस्मान यहाँ पर आए तो यहाँ पर भी मैं आपको दिखाता चला जाऊँगा। नाज़रीन ये भी एक गेस्ट रूम है, यहाँ पर लोग आकर इंतज़ार किया करते थे कमांडर साहब का और यहाँ पर बैठा करते थे। यहाँ के सोफ़े, यहाँ की चीज़ें, यहाँ पर लगी हुई अलमारियाँ, यहाँ का फानूस जो इस वक्त एक हैबत का मंजर पेश कर रहा है, नाज़रीन ये सब कुछ चंद शरपसंद अफराद ने अपने नापाक अज़ाइम को सामने रखते हुए खाक सर कर दिया, चला दिया, तबाह बर्बाद कर दिया। नाज़रीन आज कोई लाख कहे कि ये उस जमात से ताल्लुक़ नहीं थे रखते, हम तो इनको कवर भी करते हैं और देखते भी हैं। यहाँ पर ही सारे वो लोग मौजूद थे, यहाँ पर ही उन लोगों का एक जत्था मौजूद था। ये इसी कमांडर हाउस की एक ऐसा कमरा है जहाँ पर बालकोनी भी है और यहाँ पर ही कमांडर साहब की करीब ही रिहाइश थी। अगर यहाँ से अंदर जाया जाए नाज़रीन तो आए मैं आपको दिखाऊँ कि यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें लगी हुई थी जो कीमती चीज़ें थीं, कुछ डेकोरेशन के पीसेस थे, कुछ तलवारें थीं, कुछ और मुख्तलिफ अशिया थी, वो सब का सब कुछ जल चुका है। ये आप देख रहे हैं, अंदाज़ा कीजिए कि जैसे कोई बलडोज़र लेके अंदर आ जाता है या बड़े लोहे के राड लेकर के अंदर आ जाता है और हमलावर हो जाता है। ये वो अकोमोडेशन है, ये वो जगह है जहाँ पर वतन अज़ीज़ पाकिस्तान का एक गयूर जर्नैल रहता था, नाज़रीन जिसने यहाँ की तमाम तर इर्द गिर्द की सरहदों की ना सिर्फ ज़िम्मेदारी ले रखी थी बल्कि बीड़ा उठा रखा था। आप देख सकते हैं कि ये उसकी रिहाइशगाह का मंज़र है। ये पंखों का हाल देख सकते हैं, ये लोहे के राड मार मार के ये पंखों को किस तरीके से तोड़ दिया गया है। मैं ये जब चीज़ें देखता हूँ मुझे वो फुटेजेस नज़र आती हैं, बल्कि मैंने ख़ुद भी यहाँ पर एक प्रोग्राम किया कि एक शख्स पंखा उठा के ले जा रहा था और उसके अल्फाज से कि ज़मान पाक से पुलिस ने पंखे उठाए हैं, तो ये मैं मुर्शिद के लिए पंखा लेके जा रहा हूँ। मुर्शिद तो गिरफ़्तार था तुम्हारा भाई, तुम किसके लिए पंखा लेके जा रहे थे। नाज़रीन ये देख सकते हैं, ये एयर कंडीशन का हाल, ये उन अलमारियों का हाल जहाँ पर कभी कोई चीज़ें सज धज के साथ पड़ी हुआ करती थीं। आप देख सकते हैं कि लगता है कि जैसे यहाँ पर एक क़यामत बरपा है, खौफ सा आने लगता है, दिल खून के आंसू रोने लगता है। नाज़रीन आइए मैं आज आपको उस जगह पे ले जाता हूँ। ये किचन है, ये यहाँ पर खतून खाना हुआ करती थी। ये किचन में आज भी रस पड़े हुए हैं, ये देख सकते हैं, ये रस हैं। यहाँ से किचन से कोरमे तक उठा लिए गए, यहाँ से मुख्तलिफ
چیزوں کو چوری کیا گیا. یہ اوون کا حال دیکھیں, اگر کیمرہ مین عثمان ہمارے دکھائیں, یہاں پر برتن کچھ بچ چکے ہیں, میرے خیال میں یہ ان کی نظر سے نہیں گزرے. کھانے پینے کی کچھ اشیاء تھیں وہ تک اٹھا لی گئیں. یہ دیکھیں کس طرح تلاشیاں لی گئی ہیں. یہ ہمارے کور کمانڈر کی رہائش گاہ کے اوپر, یہ جناح ہاؤس کے اوپر ایک خطرناک حملہ تھا. یہ تو اس وقت بھی سب کچھ تھا. یہ تو نہیں آپ کہہ سکتے کہ 2 دن میں انہوں نے یہ سب کچھ توڑ دیا. یہ جلتے ہوئے, یہ سب کچھ راکھ ہوتے ہوئے میں نے اور میرے کیمرہ مین نے یہاں پر موجود ہو کر ریکارڈ کرتے ہوئے دیکھا اپنی آنکھوں سے. ناظرین اس کے بھی کچھ منظر پیش کروں گا. یہ کچن کا اندرونی حصہ ہے. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر بھی یہ فریج کا کیا حال ہوا. یہ دیکھیں ذرا فریج کا, کچھ لوگ سبزیاں تک اٹھا کے لے گئے. یہاں پر ٹیلی فون سیٹ اٹھا لیے گئے. اس ٹیلی فون سیٹس کے اوپر گھر کی لوکیشن اور افراد کے نام لکھے ہوئے تھے جسے انٹر کام کہتے ہیں. یہ آپ ڈسپینسر کا حال دیکھ سکتے ہیں. یہ وہ مارے جانے والے لوہے کے راڈ ہیں جو اس فریج کو مارے گئے ہیں. اب اگر آرمی کے اوپر غصہ تھا تو یہ ساری اشیاء, یہ آپ خود ہی تو کہتے تھے کہ ہمارے خون پسینے کی کمائی ہے, یا آپ کے خون پسینے کی کمائی تھے, تو اس کا مطلب کہ آپ کی غیرت, آپ کی عزت, یہ سب کچھ ملیا میٹ ہو چکا تھا. آپ بیچ آئے تھے, رخصت کر رہے تھے. میں سوچتا ہوں کہ وہ قدم ہی کیسے اٹھے جو مسلح افواج کے علاقے میں داخل ہو گئے. آپ نے کس کو دعوت دی یہاں پر آنے کی؟ وہ کون سا امر تھا جو آپ کرنا چاہ رہے تھے؟ ناظرین صرف اور صرف کیونکہ عوام کی افواج ہے اور عوام کے اوپر گولیاں نہیں برسا سکتی, اس لیے گولیوں کا آرڈر نہیں تھا. کیا یہ داستان رقم نہ ہو جاتی اگر 15 سے 20 شر پسند یہاں پر مرے ہوئے گرے پڑے نظر آتے اور ان کو دہشت گرد قرار دیا جاتا؟ تو آج کروڑوں انگلیاں اسی مسلح افواج کی جانب کچھ اور ہی اشارے کرتی ہوئی ہمیں دکھائی دیتی. آئیے ناظرین میں آپ کو مزید دکھاتا ہوں. آپ اس کور کمانڈر ہاؤس میں, یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں پر فوجیوں نے بچا کر اپنی جان بچائی, اور یہاں پر وہ دیکھ سکتے ہیں کہ کبھی کو باربیکیو یا اس طرح کی کچھ چیز معاملات تھے, اسے بھی نہ چھوڑا اور وہ سب کچھ جلا دیا. یہ ایک جم ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ ایکسرسائز کا جم ہے. ظاہر ہے کہ کور کمانڈر صاحب یہاں پر ایکسرسائز کرتے تھے, ان کے اہل خانہ ایکسرسائز کرتے تھے. یعنی کہ کوئی اتنا بے درد, اتنا ظالم اور اتنا شفاق انسان بھی ہو سکتا ہے, اتنا نڈر بھی ہو سکتا ہے کہ وہ جانتا ہے کہ یہاں پر یہ ہماری عزت ناموس کا گھر ہے. وہ جانتا ہے کہ اگر یہ قائم رہے گا تو وطن عزیز پاکستان شاد و آباد رہے گا. وہ جانتا ہے کہ اگر اس کی شان آن آباد رہے گی تو ہم لوگ اس ملک میں آزادانہ اور ایک سہولت کی زندگی گزار سکیں گے. آپ نے کس دشمن کو یہ خوشی دی ہے؟ میرے الفاظ آج میری زندگی میں فرسٹ ٹائم زبان کا ساتھ نہیں دے پا رہے. اتنی ہیوی, اتنی بھاری برگم مشینیں آپ نے جڑ سے اکھاڑ دیں, آپ نے ٹائلیں تک توڑ دیں. آپ نے یہ اوپر کا سارا منظر دکھائیں ذرا عثمان صاحب. یہ دیکھنے کے بعد تو مجھے لگتا ہے کہ یہاں پر واقعی ہی کوئی پلانٹڈ لوگ ایسے جن کو 2-4 دن پہلے سمجھایا گیا ہو کہ اگر کوئی گرفتاری ہوتی ہے یا کوئی اگر واقعہ رونما ہوتا ہے تو وطن عزیز پاکستان کی عزت کے اوپر ہمیں حملہ کیسے کرنا ہے. ناظرین یہ سیاسی بلوائی کسی بھی شکل میں کیوں نہ ہو, آخر کار نہ صرف کیفر کردار تک پہنچیں گے بلکہ مجھے تو لگتا ہے کہ بلکہ میری ایڈوائس بھی ہے کہ ان کو رہتی دنیا تک ایک مثال بنا دینا چاہیے. مجھے یہ صرف اور صرف سیاسی بلوائیوں کا کام نہیں لگتا, اس کے پیچھے کار فرما کو بڑا ازلی دشمن بھی لگتا ہے. ناظرین آئیے کچھ اور بھی مناظر دیکھتے ہیں. یہ وہ بچوں کے جھولے ہیں, یہ وہ عام رہائش گاہ ہے. رہائش گاہ بڑی ہو, گھر چھوٹا ہو, گھر بڑا ہو, گھر کور کمانڈر کا ہو, گھر کسی کا بھی ہو, ایک چیز سیاسی بلوائی کیسے بھول گئے کہ یہ قائد اعظم محمد علی جناح کی رہائش گاہ ہے. یہاں پر انہوں نے قیام کیا تھا. یہ مسلح افواج کے کمانڈر کا گھر ہے. اس کے اوپر حملہ
پاکستان کے ہر شہری کے اوپر، بزرگ عورت کے اوپر، جوان خاتون کے اوپر، ایک بچے، مرد، ہر طرح کے انسان کے اوپر حملہ ہے، عزت نفس کے اوپر حملہ ہے انسان. یہ دیکھیے ناظرین، اگر آپ یہ سارے منظر دیکھیں تو یہ دیکھنے کے بعد تو یہ آپ دیکھیں یہاں سے جڑ سے باقاعدہ طور پہ یہ جسے کہتے ہیں کیبنٹ ہوتی ہے بجلی کی، یہ تاریں کھینچی گئی ہیں باقاعدہ طور پہ جلا کے، یہ باقاعدہ طور پہ جلا کے کھینچی گئی، اور یہ 4.5 سے 5 گھنٹے کی لگاتار کی جانے والی کارروائی ہے جو وطن عزیز پاکستان کی ایک فوجی اہم، اسے تنصیبات کہا جا سکتا ہے، جہاں پہ کمانڈر رہتا ہے وہیں پر ہی سب معاملات اور ساری زندگی کی چیزیں ہوتی ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں ناظرین، یہ دیکھیے ذرا، یہ میں نے آپ کو آج مکمل کور کمانڈر ہاؤس دکھا دیا ہے. کبھی ہم یہاں آئے تھے تو ایسے لگتا تھا کہ ہماری زندگی کی ساری خوشیاں اسی گھر میں ہیں. لاہور کا کور کمانڈر یعنی کہ ارد گرد کی تمام سرحدوں کا والی وارث آج ناظرین مکمل طور پہ اس کا گھر تباہ و برباد ہے.